जी, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर थोड़ी-सी तफ़सीलात आपके साथ शेयर करूँगा। बजट अब पेश कर दिया गया है, उसकी क्या तफ़सीलात हैं, किस चीज़ के बजट में थोड़ा इज़ाफ़ा हुआ, किस चीज़ में थोड़ी कमी हुई, वो आप भी सुबह से सुन रहे होंगे। थोड़ी-सी वो तफ़सीलात आपके साथ शेयर करूँगा और उसके साथ-साथ रशिया से जो सस्ता तेल खरीदने की बात है, जिसके हवाले से बार-बार इमरान खान साहब कहते हैं और ये जो मौजूदा हुकूमत है, ये कहती थी जी ऐसी तो कोई बात नहीं। अब रशिया के जो कौंसल जनरल हैं पाकिस्तान में, उन्होंने भी इस हवाले से बयान दिया है, उसकी क्या तफ़सीलात हैं, वो भी आपके साथ शेयर करूँगा। अच्छा, सबसे पहली चीज़ जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूँ, वो बजट पेश करने से पहले मिफ्ता इस्माइल साहब ने एक खुशखबरी सुनाई सरकारी मुलाज़मीन के लिए और उन्होंने ये कहा कि सरकारी मुलाज़मीन की तनख्वाहों में इज़ाफ़ा होगा और इस चीज़ की मंजूरी जो है ना, वो आईएमएफ ने भी दे दी है। आईएमएफ ने भी इसके ऊपर रज़ामंदी ज़ाहिर कर दी है। इससे आप अंदाज़ा लगाएँ कि हम एक ऐसे मुल्क में रहते हैं, जहाँ पे हमारे जो सरकारी मुलाज़मीन हैं, सरकार के मुलाज़िम हैं, उनकी तनख्वाह में इज़ाफ़ा करने के लिए आईएमएफ की रज़ामंदी लेनी पड़ती है। तो इससे आप अंदाज़ा लगा लें कि हम कितने आज़ाद हैं, कितने खुद मुख्तार हैं और उसके ऊपर जो कहते हैं ना कि वो आप सॉल्ट लगाते हैं इंजरी के ऊपर, इंसल्ट के ऊपर, उसके ऊपर सोने पे सुहागा ये कि ऊपर से फिर 1523 अरब का हमारा दिफाई बजट भी है। खुद मुख्तार हम इतने हैं कि सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाह बढ़ाने के लिए भी आईएमएफ से इजाज़त लेते हैं। दूसरी तरफ हम मजबूत इतने हैं कि हमारे दिफा का जो बजट है वो 1523 अरब रुपए है। अच्छा, ये है थोड़ी सी जी उस बजट की तफसीलात। उसके साथ साथ जो हमारे तरक्याती बजट है, तरक्याती बजट हमारा 800 अरब रुपए है। दिफा का बजट 1523 अरब और जो तरक्याती बजट है वो तकरीबन 800 अरब रुपए है। उसमें भी जो तरक्याती बजट है उसमें भी अगर आप उसका ब्रेक डाउन वगैरह देखें, उसमें मुख्तलिफ चीज़ें हैं। जो वजारत दिफा के लिए तरक्याती बजट है उसमें 1 अरब तकरीबन 84 करोड़ रुपये रखे गए हैं। दिफाई पैदावार के लिए 2 अरब 70 करोड़ रुपये रखे गए हैं। HEC के लिए यानी हायर एजुकेशन कमीशन के लिए 41 अरब रुपए रखे गए हैं। एटमी तवानाई के लिए 25 अरब रखे गए हैं। वजारत जो रेलवेज़ हैं उसके लिए 33 अरब रखे गए हैं। वजारत सेहत के मनसूबों के लिए 12 अरब रुपए रखे गए हैं। जी हाँ जी, सिर्फ 12 अरब रुपए। वजारत तालीम के मनसूबों के लिए 6 अरब रुपए रखे गए हैं तरक्याती बजट में। NHA जो है, जो सड़कें जो बनाते हैं, उसके लिए 121 अरब रुपए मुख्तस किए गए हैं। उसके अलावा पावर डिवीज़न के मंसूबों के लिए तकरीबन 49 अरब रुपए रखे गए हैं। कहने का मकसद ये है कि तालीम के ऊपर और सेहत के ऊपर बिल्कुल थोड़ा सा हमारा ख़र्चा है, ज़्यादा हमारा जो ख़र्चा है वो दिफा के ऊपर है। लेकिन दिफा की हालत ये है, जिस तरह मैंने आपको पहले भी बताया कि हमारे मुल्क का एक वज़ीर-ए-आज़म कहता है कि जी हमारे ऊपर एक गैर मुल्की साजिश हुई, बैरूनी रजीम चेंज की कॉन्स्पिरेसी हुई, लेकिन हम उसका दिफा नहीं कर सके। पर उसके बावजूद दिफा का बजट हमने उसमें थोड़ा सा इजाफा भी किया है पिछले साल की निस्बत और दिफा में जो है हम मजबूत बहुत हैं, उसके लिए हमारे पास पैसा भी बहुत है, लेकिन हम खुद मुख्तार नहीं बन सकते तब तक, जिस तरह मैंने पहले भी कहा, कि जब तक हम मुआशी तौर पे खुद मुख्तार नहीं होंगे। अब जहाँ तक दिफाई बजट का ताल्लुक है, ऑब्वियसली हम जिस रीजन में रहते हैं हमारी कुछ दिफाई ज़रूरियात हैं, उनको पूरा होना चाहिए। आपके जो एटमी असासे हैं उनके ऊपर बड़ा पैसा लगता है, आपके दिफा के ऊपर पैसा लगता है। इसी तरह इंडिया में भी ये लगता होगा, चाइना में भी लगता होगा। तो हमने अपने खित्ते में रहना है, ये चीज़ें तो हमने लेके चलनी है। लेकिन एक बड़ा सवाल है कि इन चीज़ों के होते हुए क्या हम तरक्की कर पाएंगे जब आपका तरक्याती बजट जो हो वो दिफा के बजट से आधा हो। और यही हालत आप अगर इंडिया में भी देख लें तो वहाँ पे भी करोड़ों लोग भूखे सो रहे हैं पर दिफा के ऊपर खर्च किए जा रहे हैं। कब तक इस तरह चलता रहेगा? तो क्या या तो होता ना कि दिफा के ऊपर इतना खर्च करके हम इतने खुद मुख्तार होते कि किसी की जुर्रत ना होती कि कोई हमसे पूछे। हम खुद मुख्तार इतने हैं कि हमारा वज़ीर ख़ज़ाना बड़ी, जिसे कहते हैं ना, वो कह रहा है, बड़े अलल ऐलान ये फरमा रहे हैं कि हमारे जो सरकारी मुलाजमीन हैं उनकी तनख्वाहों में इजाफे की मंजूरी हमने IMF से ले ली है। दूसरी तरफ हमारी खुद मुख्तारी की हालत ये है कि हम रशिया से तेल नहीं ख़रीद सकते और कहा जाता है कि जी क्यों ख़रीदेंगे, कोई नाराज़ हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा। इस हवाले से इमरान खान साहब ने जब बात की, उन्होंने कहा कि हम रशिया से तेल ख़रीदेंगे, तो मौजूदा हुकूमत ने कहा जी ये बिल्कुल झूठी बात है, ऐसी कोई बात है ही नहीं है, ना ही रशिया से कोई इस तरह की बात हुई। लेकिन अब चीज़ें बिल्कुल खुल के सामने आ गई हैं। रशिया के जो कौंसल जनरल हैं उन्होंने भी खुल के ये कहा है कि जी हाँ जी,
ہم پاکستان کو سستا تیل فراہم کر سکتے ہیں، اس کو کوئی ایکسٹرا کسی ریفائن کرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، یہ سارے بہانے ہیں۔ اگر پاکستان تیل لینا چاہے، ہمیں اپروچ کرے تو وہ لے سکتا ہے۔ اور اب یہ بھی کنفرم ہو گیا کہ اس طرح کی خواہش کا اظہار عمران خان صاحب نے کیا تھا اپنے دورے کے دوران بھی، اور ویسے بھی رشین حکومت کے ساتھ وہ لوگ رابطے میں تھے۔ تو کیا وجہ ہے کہ جی ہم رشیا سے سستا تیل نہیں خرید سکتے؟ اس کی وجہ وہی پیچھے آ جائیں جو نہیں مفتاح اسماعیل صاحب نے کہا کہ آئی ایم ایف نے رضامندی کا اظہار کر دیا اور سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں ہم اضافہ کریں گے۔ تو یہ ہے ہماری خود مختاری، یہ ہے ہماری جسے آپ کہہ سکتے ہیں نا اسٹرینتھ، یہ ہے ہم لوگ کی جو حقیقت اور سچائی اس وقت ہماری خود مختاری کی باتیں تو بڑی اچھی لگتی ہیں۔ ہم کہتے ہیں جی ہم انڈیا کے آگے کھڑے ہو جائیں گے، ہم اس کے آگے کھڑے ہو جائیں گے۔ پرابلم یہ ہے کہ ہم اپنے پاؤں پہ بھی نہیں کھڑے ہو سکتے۔ اچھا، دوسری چیز جو اس بجٹ کے اندر ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے، جی ڈی پی گروتھ۔ انہوں نے کہا ہے کہ جی 5% کا ہدف رکھا ہے جی ڈی پی گروتھ کا۔ پہلے خبر آئی تھی کہ تھوڑا اس سے کم ہے، لیکن اگر 5% بھی ہو تو جو پچھلی حکومت تھی اس کا تو پچھلے سال 6% تھا، تو پھر اس کو کیوں فارغ کیا گیا بھائی؟ اس سے بھی ایک بڑا سوال اٹھتا ہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ جو ریمیٹنس ہیں، جو اوورسیز پاکستانی ہیں جن کے ووٹ کا حق جو ہے یہ حکومت کھا چکی ہے، ووٹ کا حق ان کو دینے کے لیے تیار نہیں ہے، سب سے پہلے آ کے ان کے ووٹ کا حق واپس خریدا، اس کے حوالے سے ان کی میں قربان جاؤں، ان کی جو ہے میں دانشوریوں پہ، اس حوالے سے ان کا اندازہ ہے کہ جی اوورسیز پاکستانی جو ہیں وہ $33 ارب اگلے سال ہمیں بھیجیں گے۔ مطلب یہ کہتے ہوئے ان کو تھوڑی سی محسوس بھی نہیں ہوئی کہ بھائی تم ان کا ووٹ کا حق چھین لیا تم نے، اور ساتھ یہ بھی بتا رہے ہو کہ وہ $33 ارب بھی ہمیں بھیجیں گے۔ تو وہ $33 ارب جو بھیجیں گے ان کو تم ووٹ کا حق دینے کے لیے تیار نہیں ہو، تم ان کو یہ کہہ رہے ہو کہ اس کو تو پتہ ہی نہیں ہے بھائی، اس کو ادراک ہی نہیں ہے کسی چیز کا، یہ اس کو تو ہم یہ ووٹ کا حق دے نہیں سکتے، ہم ان کے لیے مخصوص نمائندے رکھیں گے۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا لیں کہ جو اوورسیز پاکستانیوں کے ساتھ کتنا بڑا ظلم ہوا ہے، کہ بجٹ کے اندر باقاعدہ طور پہ انہوں نے لکھا ہے، اندازہ لگایا، اگر یہ نہ لگائیں تو ان کا بجٹ ہی نہ بن پائے۔ تو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی 33 ارب جو ہے وہ ڈالر، 33 ارب ڈالر، 33 بلین ڈالرز جو ہیں اوورسیز پاکستانی بھیجیں گے، لیکن سب سے پہلے جو ہے انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کے ووٹ کا حق چھینا۔ اس کے علاوہ کچھ اور چیزیں بھی ہیں، ہائر ایجوکیشن کے حوالے سے میں نے آپ کو بتایا، ہیلتھ کے حوالے سے بتایا، بڑے ابیزمل قسم کے اماؤنٹس رکھیں۔ اماؤنٹس اس لیے رکھیں کہ ہے ہی نہیں ہے اماؤنٹس، اتنا پیسہ ہے ہی نہیں آپ کے پاس۔ اور دوسرا جو ہے کچھ چیزیں ایسی ہیں جو میری معاشی ماہرین سے ابھی بات ہوئی ہے ایک دو سے، اس کے علاوہ ٹی وی پہ بھی میں سن رہا تھا، وہ یہ کہتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ مہنگائی مزید بڑھے گی، آلدو کہ انہوں نے تو انفلیشن 11 پوائنٹ سم تھنگ پہ رکھی ہے، لیکن مہنگائی اس سے بہت زیادہ ہوگی اور ان کو منی بجٹ لانے پڑیں گے۔ اور یہ جو بجٹ ہے اس میں کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ یہ حکومت اتنی جلدی نہیں جانے والی، انہوں نے حکومت کو لمبا چلانا ہے، حکومت کو لمبا کھینچنا ہے۔ باقی اس کے بہت سارے اعداد و شمار ہیں جس کی ٹیکنالٹیز میں آپ جا سکتے ہیں، بہت ٹیکنیکل چیزیں ہیں، لیکن میں نے آپ کو سادہ موٹا بتا دیا کہ تنخواہوں میں، سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں اضافے کی اجازت آئی ایم ایف نے دی ہے۔ بجٹ ہمارا دفاع کا 1523 ارب ہے اور اجازت ہم آئی ایم ایف سے لیتے ہیں۔ اس میں جو سرکاری ملازمین میں یقیناً فوجی بھی ہوں گے، ان کا بجٹ بھی، ان کی بھی جو تنخواہیں بڑھی ہیں وہ بھی آئی ایم ایف سے اجازت لے کے حکومت نے بڑھائی ہوں گی شاید، یا آئی ڈونٹ نو اس میں کیا چکر ہے، پر اینی وے۔ اور دوسری جو امپورٹنٹ چیز ہے کہ اس بجٹ کے اندر انہوں نے اوورسیز پاکستانیوں کے 33 ارب ڈالر لکھ دیے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آئین کے اندر سے ان کے لیے جو ووٹ کا حق ہے وہ نکال دیا ہے، وہ سب سے پہلے ریموو کیا ہے۔ تو یہ اس بجٹ کا خلاصہ ہے اگر آپ کو سادہ الفاظ میں بتایا جائے۔ اور وہ جو تیل ہم نہیں لے رہے رشیا سے، وہ بھی یہ جو میں نے آپ کو پہلے بات بتائی اسی سے ریلیٹڈ چیز ہے۔ جب آپ آزاد اور خود مختار ہوتے ہیں تو پھر آپ آزاد اور خود مختار فیصلے کرتے ہیں۔ اینی وے، امید ہے جی جو بھی حکومت ہو یہ اچھے فیصلے کرے گی، اور یہ جو بجٹ ہے اس میں جو انہوں نے باتیں کی ہیں، جو کی ہیں وہ لکھی ہیں، وہ سچ ثابت ہوں، اور جو دعوے کیے ہیں وہ سچ ثابت ہوں، اور ملک کے لیے اور قوم کے لیے بہتر ہو، اور کوئی ریلیف ملے، جو مجھے لگتا نہیں ہے کہ کوئی ریلیف ملے گا، کہ جس ملک میں آپ تنخواہیں بھی جو ہیں وہ آئی ایم ایف سے پوچھ کے بڑھائیں، اس ملک میں میرے خیال میں یہ جو ہے نا آزادی کے نعرے لگانا، اور اس ملک میں یہ کہنا کہ ہم بڑی خود مختار اور باوقار اور یہ قوم ہے اور زندہ قوم ہے اور وہ قوم ہے، بھائی آپ وہ قوم ہے جس کی سرکاری ملازمین کی تنخواہیں بڑھانے کی اجازت بھی آئی ایم ایف سے لی جاتی ہے۔ یہ یاد رکھنا ہے اگلی دفعہ زیادہ جو ہے نا ڈائلاگ وغیرہ بولنے سے پہلے۔ اینی وے، بہت جلدی آپ سب دوستوں سے دوبارہ ملاقات ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ۔